दहशत गर्दों के सरपरस्त अफगान तालिबान बौखलाहट का शिकार। अफगान तालिबान की पाकिस्तान में खौफ फैलाने की कोशिश नाकाम बना दी। ISPR का कहना है कि 13 मार्च को अफगान तालिबान ने पाकिस्तान में चंद सादा ड्रोन भेजे। ड्रोन अपने हदफ तक नहीं पहुंच सके। अफगानी ड्रोन को सॉफ्ट और हार्ड किल के जरिए नाकारा बना दिया, फिजा में ही तबाह कर दिया गया। ड्रोन के मलबे से कोयटा में 2 बच्चे, कोहाट और रावलपिंडी में एक शहरी जख्मी हुए। हमले अवाम में खौफ व हरास फैलाने और दहशतगर्द जहनीत को जाहिर करने की कोशिश है। अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी पाकिस्तान के लिए बुनियादी तशवीश है, जिसे खत्म करना होगा। ऑपरेशन क़ज़्ब-उल हक़ दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक जारी रहेगा। अफगान तालिबान और फितनतुल खारिज के खिलाफ ऑपरेशन ग़ज़्ब-उल हक़ पूरी शिद्दत से जारी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाक फौज ने तंधार एयरफील्ड ऑयल स्टोरेज साइट्स को मौसर अंदाज में निशाना बनाते हुए तबाह कर दिया। ऑयल स्टोरेज साइट्स अफगान तालिबान और दहशतगर्द तंजीमें अपनी मज़मूम कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल कर रही थी। तंधार एयरफील्ड की ऑयल डंप साइट्स पर पाक फौज के मौसर हमलों की वीडियो जारी। वीडियो में हमलों से पहले और बाद के मनाज़िर वाज़ेह नजर आ रहे हैं। आज की रात ईरान को शदीद धचका लगा। ईरान के खारक जजीरे और फौजी अहदाफ पर ताकतवर तरीन हमले किए गए। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा है कि हमलों के नतीजे में तमाम अहदाफ मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिए गए। कुछ वजूहात की बिना पर जजीरे के तेल के बुनियादी ढांचे को तबाह करने का हुक्म नहीं दिया। आबना हरमज में जहाज रानी में मुदाखलत हुई तो फौरी फैसले पर नजरसानी कर सकते हैं। अब ईरान कभी भी न्यूक्लियर हथियार नहीं रख सकेगा। ईरान हथियार डालने के करीब है। ईरान ने ट्रंप का कारक जजीरे और फौजी अहदाफ पर हमले का दावा मुस्तरद कर दिया। ईरानी फौज ने कहा कि कारक जजीरे पर तेल तंसीबात महफूज हैं। ईरानी तेल और तवानाई इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमला नाकाबिल कबूल है। खित्ते में मौजूद अमरीकी तवानाई से मुतालिक कंपनियों को निशाना बनाएंगे। ईरानी फौज का मुत्तहिदा अरब अमारात और इराक में अमरीकी फौजी अड्डों और इसराइली रहनुमाओं के ठिकानों को निशाना बनाने का दावा। ईरानी फोर्सेस ने 10 ऐसे मकामात को निशाना बनाया जो इसराइली रहनुमाओं के हैं। ईरान का आबना हरमज को बंद रखने का ऐलान। अमेरिका के B-2 बमबार तैयारे ईरान की जानिब रवाना हो गए। अमेरिका का मशरिक़ वस्ता में मज़ीद 5000 फौजी भेजने का ऐलान। सेंटकॉम ने कहा है कि मशरिक़ वस्ता में बढ़ती कशीदगी के बायस खित्ते में फौजी मौजूदगी बढ़ाने का फैसला किया है। मुस्तकबिल में इसकी दोबारा ताकत बहाल करने की सलाहियत को भी खत्म करना है। अमरीकी वज़ीर दिफा ने कहा कि ईरानी रजीम के रहनुमा ज़ेर ज़मीन जा चुके हैं। सख्त हमले होंगे, हम नहीं रुकेंगे। अमरीका और इसराइल की ईरान पर जारहियत का 15वां रोज। तेहरान, शराज, कुम और खर्ज जजीरे पर शदीद बमबारी। रिपोर्ट के मुताबिक हमलों में 1348 ईरानी शहीद, 17000 से ज्यादा जख्मी हुए। ईरानी हमलों के नतीजे में इसराइल में 15 अफराद हलाक और 2975 जख्मी हो चुके। अब तक 15 अमरीकी मारे जा चुके हैं, 140 जख्मी हुए। मुत्तहिदा अरब अमारात में 6 अफराद हलाक, 141 जख्मी। कुवैत में 6 अफराद जाम बहक हुए और 101 जख्मी हुए। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी बरकरार। सुप्रीम लीडर के बयान के बाद ईरान की जानिब से अमरीकी और इसराइली अहदाफ पर ताबड़तोड़ हमले। अमरीका का ईरान का अमरीकी बहरी बेड़े अब्राहम लिंकन पर मिसाइल हमला। बाज़ाराने इंक़लाब ने हमले की तस्दीक कर दी। तर्जमान के मुताबिक बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन्स के जरिए अब्राहम लिंकन को शदीद नुकसान पहुंचाया। कार्रवाई खित्ते में जारी फौजी ऑपरेशन के दौरान की गई। ईरान की जानिब से 4 बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए गए।
ہمیں معلوم ہے کہ مشتبہ خامنائی زخمی ہیں۔ نائب امریکی صدر جے ڈی وینس نے کہا کہ نئے ایرانی سپریم لیڈر امریکی کارروائی میں زخمی ہیں۔ امریکی کارروائی میں نئے سپریم لیڈر کا چہرہ متاثر ہوا۔ حالیہ حملوں کے بعد مشتبہ خامنائی منظر عام پر نہیں آئے۔ ایرانی حکام نے تصدیق کی ہے کہ سپریم لیڈر معمولی زخمی ہیں مگر دفتری امور انجام دے رہے ہیں۔ ایران میں اسکول حملے کی تحقیقات جاری ہیں۔ امریکی صدر بھی واقعے کی مکمل تحقیقات چاہتے ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ایرانی صدر اور دیگر اعلیٰ حکام کو ایک ساتھ شہید کرنے کی کوشش۔ ایرانی دارالحکومت تہران کے انقلاب اسکوائر میں یوم القدس ریلی کے دوران دھماکہ۔ ایرانی میڈیا کے مطابق ریلی میں ہزاروں افراد شریک تھے، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ریلی میں ایرانی صدر مسعود پزشکیاں، ایرانی وزیر خارجہ اور علی لاریجانی کی بھی شرکت۔ ایرانی صدر سمیت تمام قیادت دھماکے میں محفوظ رہی۔ لوگوں کا ایرانی قیادت کا استقبال، ایرانی صدر سے ہاتھ ملائے، سیلفیاں بنوائیں۔ سیکرٹری سیکورٹی کونسل علی لاریجانی نے کہا کہ القدس ریلی پر حملہ اسرائیل کی کمزوری اور کنفیوژن کو ظاہر کرتا ہے۔ صدر ٹرمپ نہیں سمجھتے کہ ایرانی قوم مضبوط ہے۔ امریکی صدر نے ایران کی افزودہ یورینیم روس منتقل کرنے کی روسی پیشکش مسترد کر دی۔ امریکی میڈیا کے مطابق روسی صدر نے امریکی صدر کو پیشکش رواں ہفتے فون کال پر کی تھی۔ پیشکش تہران کے خلاف جنگ کے خاتمے کے معاہدے کا حصہ تھی۔ روس نے پیشکش کی کہ ایران کی 60% افزودہ یورینیم کو روس منتقل کر دیا جائے۔ صدر ٹرمپ نے یہ پیشکش قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ پاک فوج کی جانب سے افغان طالبان کی بلا اشتعال جارحیت کے خلاف فیصلہ کن کارروائیاں جاری۔ وزارت اطلاعات نے تازہ ترین اعداد و شمار جاری کر دیے۔ عطا تارر کے مطابق افغان طالبان رجیم کے 663 کارندے جہنم واصل، 887 سے زائد زخمی ہو چکے۔ طالبان کی اب تک 249 پوسٹیں تباہ، 44 پر قبضہ کیا گیا۔ طالبان رجیم کے 224 ٹینک اور مسلح گاڑیاں تباہ کر دی گئیں۔ افغانستان میں 70 مقامات کو فضائی کارروائی میں نشانہ بنایا۔ وفاقی حکومت نے عوام کو اچھی خبر سنا دی ہے۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں اضافے کے باوجود وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کہ عام آدمی پر بوجھ کم کرنے کے لیے قیمتوں میں اضافہ نہیں کیا جا رہا، یقینی بنا رہے ہیں کہ کوئی زائد قیمت وصول نہ کرے۔ جتنا ہو سکا عوام کو ریلیف دیں گے۔ کوششوں کی وجہ سے ملک میں تیل کی مناسب مقدار میسر ہے۔ مشرق وسطی میں جاری کشیدگی اور آبنائے ہرمز کی مسلسل بندش۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں دوبارہ اضافہ۔ برینٹ کروڈ تیل کی قیمت پھر سے $100 فی بیرل سے بھی تجاوز کر گئی۔ برینٹ کروڈ آئل کی قیمت میں 3% اضافہ۔ برینٹ کروڈ آئل کی نئی قیمت $103.29 فی بیرل ہو گئی۔ امریکی خام تیل WTI کی قیمت میں $3.71 کا اضافہ ہوا۔ امریکی خام تیل کی WTI کی نئی قیمت تقریباً $99 فی بیرل ہو گئی۔ عید الفطر کے موقع پر سندھ میں مسافروں سے زائد کرایہ لینے والوں کی شامت آ گئی۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی عید کے موقع پر زائد کرایوں کے خلاف مہم شروع کرنے کی ہدایت۔ شرجیل انعام میمن نے کہا کہ بعض ٹرانسپورٹرز کی خود ساختہ طور پر کرایوں میں اضافہ مسافروں پر اضافی مالی بوجھ پڑتا ہے۔ عوام کو زیادہ سہولت فراہم کرنا اور بغیر اجازت کرایوں میں اضافہ روکنا بنیادی ذمہ داری ہے۔ تمام متعلقہ ادارے فیلڈ میں متحرک ہیں۔ شاہینوں کا شاندار کم بیک، دوسرے ون ڈے میں بنگلہ دیش کو 128 رن سے ہرا دیا۔ پاکستان نے DLS میتھڈ کے تحت بنگلہ دیش کو شکست دے کر سیریز 1-1 سے برابر کر دی۔ بنگلہ دیش کو DL میتھڈ کے تحت جیت کے لیے 243 رنز کا ہدف ملا۔ بنگلہ دیش کی پوری ٹیم 114 رنز پر آؤٹ ہو گئی۔ معاذ صداقت کی آل راؤنڈ پرفارمنس 75 رنز بنائے 3 وکٹیں حاصل کی۔ پاکستان نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 274 رنز بنائے۔
اور آج سے 16 مارچ کے دوران پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارش کا امکان۔ پی ڈی ایم نے پیش گوئی کر دی۔ ترجمان کہتے ہیں کہ ہفتے سے 16 مارچ تک پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارش کا امکان ہے۔ بالائی، وسطی، مشرقی پنجاب میں بادل برسیں گے۔ آئندہ دنوں میں پنجاب کے بالائی علاقوں میں درجہ حرارت میں کمی کا امکان۔ درجہ حرارت میں معمول سے 3 سے 4 ڈگری تک کمی کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ احتیاط کرنے کی بھی ہدایت۔